السلام علیکم، کنگو اکیڈمی کی جانب سے ایک اور نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ انشاءاللہ اس ویڈیو میں آپ سب کو سکھاؤں گا کہ آپ لیڈو اسٹار اپنے اینڈرائڈ فون میں کس طرح چلا سکتے ہیں۔ دراصل یہ آج کل پاکستان میں بین ہے، یہ گیم پاکستان میں نہیں چلتا اور یہ آپ کو پلے سٹور میں بھی نہیں ملے گا، یہ گیم ڈیلیٹ ہو چکا ہے وہاں سے۔ اس گیم کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے میں ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک دوں گا، آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر دیں۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ اسے چلائے، سمپلی اوپن کر دیں لیڈو اسٹور کو۔ چلانے کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ آپ کے موبائل میں چلے گا کیونکہ یہ پاکستان میں بین ہو چکا ہے۔ دیکھو میں نے سمپلی کلک کر دی لاگن پر، لاگن ود فیس بک۔ اب یہ اس طرح لوڈنگ کرتا رہے گا لیکن چلے گا نہیں، یہ آپ کے موبائل میں نہیں چلے گا۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھئی گیم نہیں چل رہا ہے، میں نے لاگ ان پر سمپلی کلک کیا ہے، اسے لاگ ان ہونا چاہیے تھا لیکن لاگ ان نہیں ہو رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ پاکستان میں بین ہے، دوسرے کنٹریز میں بھی شاید بین ہو سکتا ہے لیکن مجھے نہیں پتہ دوسرے کنٹریز میں بین ہے یا نہیں بین ہے۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو یہی بتاؤں گا، یہی سکھاؤں گا کہ اس گیم کو کس طرح چلا سکتے ہیں آپ۔ گیم کو چلانے کے لیے آپ سمپلی ایک وی پی این انسٹال کریں، آپ وی پی این پلے اسٹور سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ میں اپنا پرسنل وی پی این استعمال کرتا ہوں، وی پی این کنگو اکیڈمی، یہ میرا خود کا وی پی این ہے۔ آپ پلے اسٹور سے کوئی بھی آپ کو مل جائے گا وی پی این اچھا سا، آپ وہ ڈاؤن لوڈ کر دیں۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ سمپلی وی پی این کو کسی کنٹری کے ساتھ کنیکٹ کر دیں۔ سمپلی کسی کنٹری کے ساتھ کنیکٹ کر دے، آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے کنیکٹ کر دیا ہے، وی پی این اسٹارٹ ہے۔ آپ پھر کنیکٹ کرنے کے بعد آپ سمپلی اسے کلک کریں، گیم کو چلائے، یہ تھوڑا لوڈنگ کرے گا، انتظار فرمائیے۔ یہ دیکھیے بھائی گیم فل کام کر رہا ہے، چلو میں ایک گیم کھیل کے دکھاتا ہوں کہ کام کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے۔ بھائی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھائی گیم کام کر رہا ہے، میں واپس پروسیس ریپیٹ کرتا ہوں کیا کیا کرنا ہے۔ میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا ویڈیو کے، آپ وہاں سے یہ گیم ڈاؤن لوڈ کر دے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ ایک وی پی این پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر دے، یا میرا والا وی پی این، اس کی لنک میں بھی ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے وی پی این ڈاؤن لوڈ کر دوں جو میں یوز کرتا ہوں۔ پھر ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ سمپلی کسی کنٹری کے ساتھ اسے کنیکٹ کر دیں، کنیکٹ کرنے کے بعد آپ اسے واپس گیم کو چلائے، اوپن کر دیں، یہ کام کرے گا 100%۔ دوستوں اگر کوئی مسئلہ پیش آئے آپ لوگوں کو تو آپ سمپل کمنٹ کر دیں، میں انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اگر آپ لوگوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہمارے نیو اپڈیٹس جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں تاکہ آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن پہنچتی رہے۔